बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। ये जो मुस्लिम लीग नून का फैसला है, सेनेट इलेक्शन में हिस्सा ले रही है मुस्लिम लीग नून, इस फैसले पर बड़ी बात हुई। और ये फैसला क्यों हुआ है, मुस्लिम लीग नून क्या कर रही है, लंदन में क्या हो रहा है, कुछ चीज़ें जो मैंने जमा की हैं और मैं आपको इनके बारे में बताऊंगा। और साथ ही जनरल बाजवा साहब जो हैं, उनका इस्लामाबाद क्लब में होना, जुबैर उमर साहब से मुलाकात होना ना होना, मामला क्या है, इस बारे में भी कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं। ये भी आपके हवाले करते हैं। लेकिन देखिए, मैं डे वन से आपसे कह रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इस पीडीएम में सबसे पीछे, सबसे अलग होगी। यानी जब ओहदों की तकसीम हो रही थी तो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक ऐसा ओहदा लिया कि जिसके नतीजे में उन्हें मीडिया को बाकायदा तौर पर मुंह नहीं दिखाना पड़ेगा, अपना जवाबदेह नहीं होना पड़ेगा। इफ्तिखार हुसैन साहब जो हैं वो इसके माउथपीस बने अपने ओहदे के हिसाब से। फजलुर रहमान साहब को सरबराही दे दी गई, शाहिद खाकान अब्बासी साहब के पास अहम तरीन ओहदा। लेकिन राजा परवेज अशरफ साहब को जो जिम्मेदारी दी गई, जो पीपल्स पार्टी ने जिम्मेदारी ली, वो बराए नाम थी, रस्मी थी। क्योंकि मैंने आपसे अर्ज किया, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कराची, वहां पर मौजूद दोस्त, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में कुछ मेहरबान, मैं जानता था कि सबसे ज्यादा स्टेक्स इनके हैं। इनके कैंप में मुसलसल डे वन से डिस्कशन ये हो रहा था कि हमें तो अपनी हुकूमत छोड़नी पड़ेगी, एक बनी बनाई लगी लगाई टिकाऊ मजबूत हुकूमत अपनी छोड़नी पड़ेगी, और उसके बाद दोबारा इस अमल में आकर फिर हमें इतना ही मिलेगा, हम दोबारा यही हुकूमत बना लेंगे। तो जब यही दोबारा मिलना है तो फिर यही छोड़ने का फायदा क्या है, यह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंप में क्लियर था। इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये सब कुछ करने जा रही थी। यह फैसला मियां नवाज शरीफ ने किया है। मियां नवाज शरीफ ने यह फैसला क्यों किया है? मियां नवाज शरीफ मुसलसल पाकिस्तान से अपनी पार्टी के सेंटिमेंट, अपनी पार्टी के अरकान के फैसले, उनकी मुलाकातें, उनके राब्ते, इस बारे में मालूमात हासिल कर रहे हैं। वहां बैठकर वो कुछ और तो कर नहीं रहे, इलाज तो हो नहीं रहा, वो सियासत ही कर रहे हैं वहां से बैठकर। तो वो कर रहे थे। मियां नवाज शरीफ साहब को जब ये इत्तला पहुंच गई कि इस्तीफे देकर हम अपना काम नहीं कर सकते, तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने ये फैसला किया है। देखिए, मैंने ये जो थंबनेल में लिखा है, पाकिस्तान से फोन पीडीएम नहीं रहे, इसकी वजह क्या है? वो आपने देखा था टिकटॉक पे एक हस्बैंड वाइफ ने एक वीडियो बनाई थी और उसके बाद उनका बड़ा मजाक उड़ा था कि व्यूज के लिए इन्होंने ये क्या किया है कि ये अपने शौहर को मार दिया, फिर बाद में मजाक बताया था। तो ये बिल्कुल ऐसा ही है कि ये इन्होंने पाकिस्तान से फोन्स जो हैं उनकी बुनियाद पे कुछ मालूमात जमा की थी और इसी बिना पर यह फैसला किया गया है। मियां नवाज शरीफ साहब तक मालूमात ये पहुंची कि तकरीबन 15 के करीब तादाद है, दर्जन प्लस 12 से ज्यादा अरकान हैं जो इस्तीफा नहीं देंगे। अरकान कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली वाले तो अलग हैं जो सामने आते रहे, उस्मान बुज़दार साहब से मुलाकातें करते रहे, लेकिन ये बड़ा धचका था, बड़ा शौक था। मियां साहब का ये ख्याल था कि ये एक दो हो सकते हैं, लेकिन ये दर्जन से ज्यादा हैं, ये बड़ा शौक था, इसीलिए ये फैसला किया गया है। मैंने आपको बहुत पहले बताया था कि चिन्योट वाले खैसर शेख साहब, उनसे मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि मियां साहब ने जो जलसों में फैसले किए हैं वो कभी भी हमको नहीं बताए, पार्टी पार्लिमानी पार्टी में लाएं, हमें बताएं और हमें अपना फैसला बताएं, उसके बाद पार्लिमानी पार्टी फैसला करे और पार्लिमानी पार्टी फैसला करके हमसे कह दे कि जनाब ये फैसला है, मैं पार्टी के फैसले के साथ खड़ा हूं, मैं पार्टी के फैसले के साथ खड़ा हूं। फिर उन्होंने बाद में ऐलान कर दिया था कि नवाज शरीफ के फैसले के साथ नहीं खड़ा, मैं पार्टी का हिस्सा हूं, मैं पार्टी के फैसले के साथ खड़ा हूं। यही हुआ है। पार्टी के दर्जन प्लस अरकान ने वो एक दूसरे को बताते रहे और फिर ये रिपोर्ट्स पहुंचती नहीं, तो ये इनकार कर दिया कि इस्तीफा नहीं देंगे। इसी बिना पर जो है मियां नवाज शरीफ साहब ने, और फिर जो 29 दिसंबर को बिलावल भुट्टो जरदारी ने ऐलान कर दिया पीपल्स पार्टी ने कि सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, तो उसका नतीजा ये था कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि ठीक है, जब सब जा रहे हैं और हमारी पार्टी के लोग भी हमारे साथ नहीं खड़े होंगे तो फिर हम भी सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। अब सेनेट इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं और इस वक्त मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो कहा कि इस इजलास के नतीजे में यह नजर आया कि सब मियां नवाज शरीफ के बयानिए के साथ खड़े हैं, तो मियां नवाज शरीफ का बयानिया ही बदल गया। पहले मियां नवाज शरीफ का बयानिया यह था कि इसको हम चलने नहीं देंगे, मरियम नवाज कह रही थी इसको हम चलने नहीं देंगे। आखिरी एक्शन प्लान का जो आखिरी नुक्ता था वो नुक्ता यह था कि जनवरी 2021 में इस्लामाबाद की तरफ फैसला कुन लॉन्ग मार्च होगा, फिर उसका तसलसल है अगला नुक्ता
کہ سلیکٹڈ حکومت کو تبدیل، وہاں سے حزب اختلاف، ہم اپنا اڑا دیں گے اس کو، لیکن اب اس پلان پر ہی عمل درآمد نہیں ہو رہا. لانگ مارچ سینٹ کے بعد استعفے مناسب وقت پر آگے جا کر یہ آگے چلے جائیں گے. یہ بالکل ایسا ہی ہوگا. میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ اکیلے فیصلے کر رہے تھے، جلسوں میں کر رہے تھے. جب پارٹی میں بات کی ہے تو پارٹی میں غبارے سے ہوا نکل گئی استعفوں کے، اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا جب کوئی ساتھ کھڑا نہیں ہے تو پھر ہم جو ہے وہ عزت بچائیں اور یہ کام کر لیں. تو ایک تو اس کی ریزن یہ ہے، پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کروایا ہے. فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بالکل اکیلے ہیں اس معاملے میں، اور اب ان کو ہمارے دوست جو ہیں وہ ملا عمر بھی بنانے پہ تل گئے. دوسرا تحریک عدم اعتماد کا جو معاملہ ہے، اس تحریک عدم اعتماد پر بھی بلاول بھٹو زرداری نے جب فائنلی یہ بتا دیا لاڑکانہ میں کہ تحریک عدم اعتماد پر جائیں گے، زرداری صاحب یہ پہلے سے کہہ رہے تھے، تو پھر اس کے بعد جو ہے مسلم لیگ نون نے کہا کہ آپ سینٹ چیئرمین کے خلاف تو لا نہیں سکے تھے، نمبرز پورے ہونے کے باوجود بھی کچھ نہیں کر سکے، تو اب بھی نہیں ہو سکتا. تو وہ اسی لیے پیچھے ہٹ گئے ہیں. یہ کلیئر ہو گیا، یہ تو ختم ہو گیا. مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ اس اجلاس میں جو ہوئی وہ بڑی دلچسپ ہے. یہ اپنی پارٹی کے لوگ تھے جو عام طور پر بولتے نہیں ہیں، سوال نہیں کرتے، لیکن اب چونکہ یہ استعفے کے معاملے پر پارٹی کو مکمل طور پر نہ کرنے والے تھے، اس سے پہلے انہوں نے مریم نواز شریف صاحبہ سے پارٹی اجلاس میں پارٹی کے لوگوں نے سوالات کر لیے. یہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ سے سوال کیا گیا کہ ہم نے توسیع کی حمایت کی، ایکسٹینشن کی، اور یہ میاں صاحب نے کروائی تھی، تو ہم نے غلط نہیں کیا. اس پر مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، انہوں نے خاموشی اختیار کی. انہوں نے کہا کہ وہ اس پر بات نہیں کرنا چاہتی. یہی انہوں نے بی بی سی کے انٹرویو میں بھی کیا تھا. جب فرد جاوید ربانی نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک فیصلہ ہے، میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتی، اور انہوں نے بات نہیں کی تھی. تو توسیع کے معاملے پر، آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے معاملے پر انہوں نے ووٹ دے دیا تھا، اس لیے اب ان کا یہ حال ہے. اب مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ پر جائے گی. بیک فٹ پر کیا؟ اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا ہمیں مت گھسیٹیں، اب آپ خود کھیل میں آ گئے ہیں تو کھیل کھیلیں، ہارنا ہے ہاریں، جیتنا ہے جیت جائیں. اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا ہمارا اس سے لینا دینا نہیں ہے، تو وہ بیک فٹ پر پہلے ہی موجود تھے، آپ ان کو گھسیٹ رہے تھے. دوسری بات جو خبر ڈسکس ہو رہی ہے وہ ہے جنرل باجوہ صاحب کا قطار میں کھڑے ہو کر آملیٹ لینا اور زبیر عمر صاحب کا ان سے ملاقات کرنا. زبیر عمر صاحب کا 10 منٹ کی ملاقات کا دعویٰ، رسمی گفتگو، یہ تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں. عینی شاہدین بتا رہے ہیں کہ زبیر عمر صاحب، آرمی چیف صاحب وہاں پہنچے تھے، جو اسلام آباد کلب کی انتظامیہ، انہوں نے کچھ ایسے انتظامات کی کہ سیپریشن ہو جائے باقی تمام لوگوں سے. باجوہ صاحب نے منع کروا دیا، یہ خبر بھی آئی. اور زبیر عمر صاحب جو ہے وہ ملنا چاہتے تھے، تو جو آرمی چیف کے ساتھ موجود منیمم اسٹاف تھا اس کی جانب سے کہا گیا کہ جناب، ان کو آرمی چیف نے بتا دیا ہوگا کہ جہاں پہلے بھی بہت کنٹروورسیز ہو چکی ہیں، اور ان کنٹروورسیز کے نتیجے میں آپ نہیں چاہتے کہ مزید کنٹروورسیز ہوں، تو اس لیے ملاقات نہیں ہو سکتی آپ کی. تو آرمی چیف نہیں ملے زبیر عمر سے، یہ عینی شاہدین کہہ رہے ہیں. زبیر صاحب کا دعویٰ اپنی جگہ، لیکن جو وہاں موجود آئی وٹنسز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ملاقات نہیں ہوئی. ہمارے ایک صحافی ہیں سینئر، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ آرمی چیف جو ہیں وہ لائن میں کھڑے ہوئے، اور لائن میں کھڑے ہو کر انہوں نے آملیٹ بننے کا انتظار کیا اور آملیٹ لے کر آئے. یہ جو صاحب ہیں یہ بالکل اسی طرح سے پہلے بھی کرتے رہے ہیں. اور جب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اقتدار میں تھے تو یہ شدید مکھن خبریں دیتے تھے، اور اب بھی وہ اسی طرح سے کیا ہے. عمران صاحب کے آنے پر بھی انہوں نے یہی کیا تھا. اب جو انہوں نے خبر دی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب جو ہیں انہوں نے لائن میں لگ کر، پلیٹ ہاتھ میں لے کر کھڑے ہو کر آملیٹ بننے کا انتظار کیا. عمران خان صاحب جب آئے تھے تو انہوں نے کہا کہ بھٹو کی یاد تازہ کر دی خان صاحب نے. جو خان صاحب کی تقریر تھی وہ بغیر دیکھے تقریر تھی، اور خان صاحب جو ہیں وہ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، اور انہوں نے جو ہے بتا دیا ہے کہ قوم کے مسائل ان کو پتہ ہیں، اسلامی تعلیمات کا حوالہ ان کی گفتگو میں ہے. تو انہوں نے فوراً اپنی لائن بدلنے کی کوشش کی تھی، گھاس نہیں ڈالی گئی. یہ وہ ہیں جو پہلے بھی بتاتے رہے. میاں نواز شریف ملک سے باہر گئے، انہوں نے تاجکستان میں قدم رکھا، آسمان پہ بادل چھا گئے. میاں نواز شریف کی جو نواسی ہیں وہ تلاوت کرتی ہیں، اتنی خوش الہان تلاوت کرتی ہیں. میاں نواز شریف نے مریم نواز کو فون کیا، بہادر باپ کی باہمت بیٹی مریم نواز جو ہیں وہ جذبات سے لبریز ہو گئیں. خبریں بھی نہیں ہوتی ہے. اور انہوں نے ہی جہاں میاں نواز شریف کے لیے، ان کے صاحبزادوں کے لیے بے انتہا تعریفی، اور تعریفی بہت چھوٹا لفظ ہے، اصل لفظ کچھ اور ہے، وہ خبریں لگائی ہیں، انہی صاحب نے مشرف صاحب کے آ جانے پر، میاں نواز شریف کے چلے جانے پر، ان کے اور شہباز شریف کے قبروں سے
جسمانی کمزوری کی وہ دوائیں نکلوائی تھیں کہ جن کے اشتہارات ہم دیواروں پر دیکھتے ہیں. تو یہ جو ہیں یہ ہمارے ہاں چلتے رہتے ہیں، ایسے لوگ خبریں لگاتے رہتے ہیں. لیکن بہرحال اس میں امپورٹنٹ یہ تھا کہ زبیر عمر صاحب جو ہیں وہ عینی شاہدین کے مطابق ملاقات کی کوشش کر رہے تھے، ملاقات ہوئی نہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلوگ.